प्रेत विद्या, जिन्नात की हाज़िरी का ख़ास इल्म। क्या मौत के बाद भी कोई ऐसी दुनिया है जो जन्नत और जहन्नम के दरमियान भटक रही है? क्या वो प्रेत जो हज़ारों साल पुरानी हिंदू कुतुब में मज़कूर हैं वही हैं जिन्हें आज का इंसान भूत समझता है? आज हम किसी कहानी की नहीं बल्कि प्रेत विद्या की बात करेंगे। जिन्नात की हाज़िरी का ख़ास हिंदुस्तानी इल्म, वो इल्म जो वेदों, पुराणों और तांत्रिक शास्त्रों की तहों में छुपा हुआ है। आज हम उसका मुआज़ना अपने बातनी रूहानी इल्म से करेंगे ताकि आप जान सकें कि हकीकत क्या है और फ़रेब कहाँ से शुरू होता है। नाज़रीन, हिंदू मत में मौत के बाद के सफ़र पर सबसे मुस्तनद किताब गरूर पुराण मानी जाती है। इस किताब के मुताबिक जब इंसान का सांस टूटता है तो उसे आलम बाला में ले जाने के लिए यमदूत आते हैं, लेकिन हर रूह सीधी मंजिल पर नहीं पहुंचती। गरूर पुराण कहती है कि अगर मौत अचानक हो, हादसाती हो, या उसे कत्ल किया गया हो, या उसकी आखिरी रसूमात में, अंतिम संस्कार में कोई कमी रह जाए, तो वो रूह एक ख़ास मकाम पर फंस जाती है जिसे प्रेत लोक कहा जाता है। यहाँ प्रेत की हालत नहायत कसम परसी की होती है। उसका पेट बड़ा लेकिन हलक सुई जितना बारीक होता है। वो भूख से तड़पता है मगर खा नहीं सकता। नाज़रीन, यहाँ हमें ये समझना होगा कि जिसे गरूर पुराण प्रेत कह रही है वो दरअसल इस इंसान की अधूरी ख्वाहिशात, या ऐसे इंसान जिनको कत्ल किया जाता है या जो हादसाती मौत मारते हैं, ये उनके हमजाद होते हैं जो कि इसी दुनिया में रह जाते हैं। आइए अब मज़ीद पीछे चलते हैं और 4 वेदों में से सबसे पुरअसरार वेद अथर्ववेद है। इसमें इन हमजाद की मुकम्मल दर्जाबंदी मौजूद है जिन्हें अघोरी जादूगर अपनी ताकत का ज़रिया बनाते हैं। सबसे पहले भूत है। ये वो हमजाद हैं जो फ़ज़ा में मौजूद इंसानी जज्बात से छेड़छाड़ करते हैं। ये जिन्नात की एक किस्म है। और अथर्ववेद के मुताबिक सबसे जो गलीज़ दर्जा है उसको पिशाच कहते हैं। ये वो मखलूक है जो तोफ़न, खून और इंसानी गोश्त पर पलती है। उसके बाद बारी आती है बेताल की। ये जिन्नात में सबसे ज़्यादा ज़हीन मखलूक है। ये वो मखलूक है जो मुर्दा जिसाम को अपनी सवारी बनाती है। अघोरी जादूगर इन्हीं पिशाचों को मुसख्खर करने के लिए शमशान घाट में गलाजत के अमल करते हैं, क्योंकि ये मखलूक़ात सिर्फ़ नापाकी ही में मुतहर्रक होती हैं। वेदों और पुराणों के बाद अब हम जिक्र करेंगे तांत्रिक शास्त्रों का, जैसे कलारनवाश तांत्र या रुदारेमल तांत्र। ये कुतुब बताती हैं कि एक सिद्ध बनने के लिए इन प्रेतों को, इन जिन्नात को, इन हमजादों को कैसे काबू किया जाता है। नाज़रीन, यहाँ मैं आपको एक मुहक्किक की हैसियत से बताना चाहता हूँ कि ये प्रेत असल में रूह नहीं, रूह तो अल्लाह के हुक्म से बरज़ख में मुंतकिल हो जाती है। ये दरअसल वो हमजाद और सफली जिन्नात हैं जो लाशों की बाकियात से चिमटे रहते हैं और जादूगर उन्हें प्रेतों का नाम देकर दुनिया को धोखा देता है। आज की इस तवील गुफ्तगू का नतीजा ये है कि हिंदू मत की कुतुब प्रेत विद्या को एक हकीकत के तौर पर पेश करती हैं, लेकिन अघोरियों ने इस इल्म को तस्खीर के लिए इस्तेमाल किया। मगर याद रखिए, एक मुस्लिम और मुहक्किक बातनी अलूम की हैसियत से मेरा ईमान है कि रूह अल्लाह का अमर है और इस पाक रूह को कोई जादूगर या अघोरी कैद नहीं कर सकता। ये तमाम प्रेत विद्या दरअसल हमजाद, जिन्नात और शैतानी लहरों का खेल है।
جن کا مسکن گندگی اور شمشان ہے۔ جو شخص ان کے پیچھے بھاگتا ہے وہ اپنی انسانیت اور ایمان دونوں کو کھو دیتا ہے۔ ناظرین، اب ہم ان پٹھوں اور مخبروں کا ذکر کریں گے جنہیں تانترک اصطلاح میں پشاچ، بیتال اور پریت کہا جاتا ہے۔ یہ کوئی پاک ارواح یا مسلم جنات نہیں ہوتے۔ یہ جنات کے وہ نچلے اور غلیظ طبقے ہیں جو انسانی دنیا اور جناتی دنیا کے درمیان بھٹکتے رہتے ہیں۔ پریت ودیا دراصل وہ علم ہے جس میں اغوری جادوگر ان بھٹکتے ہوئے ہمزادوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ یہ ہمزاد نور سے محروم اور کثافت کی پیاسی ہوتی ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، ان کی 3 بڑی اقسام ہیں۔ سب سے پہلے پریت ہے۔ پریت وہ ہمزاد ہیں جو انسانی خواہشات کے ادھورے پن سے پیدا ہوتے ہیں۔ وہ لوگ جو کہ جن کی کوئی خواہشات باقی رہ جاتی ہیں اور ان کی روح نہیں نکلتی، وہ سوچتے ہیں میں نے یہ بھی کرنا تھا، یہ بھی کرنا تھا۔ ان کے بہت سارے کام پھنسے رہتے ہیں، لیکن ان کا بلاوا آ جاتا ہے تو ان کے جو ہمزاد ہوتے ہیں ان کو پریت کہتے ہیں، وہ بھٹکتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد باری آتی ہے پشاچ کی۔ وہ غلیظ جنات ہیں جو خون، تعفن اور انسانی گوشت کی بو پر پلتے ہیں۔ وہ طاقتور سفلی وجود رکھتے ہیں۔ اس کے بعد میں نے جیسا کہ بتایا تھا، باری آتی ہے بیتال کی۔ یہ وہ جنات ہیں جو مردہ جسموں میں داخل ہو کر انہیں متحرک کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اغوری ان مخلوقات کو بیٹے یا خدمتگار کا نام دیتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ ایک کاروبار ہے۔ اغوری انہیں نجاست کی خوراک دیتا ہے اور بدلے میں یہ مخلوقات اسے مخبری فراہم کرتی ہیں۔ ناظرین، اب غور کیجئے گا، جب کوئی شخص کسی اغوری کے پاس جاتا ہے تو یہ پریت اور پشاچ پلک جھپکتے میں اس شخص کے ہمزاد سے رابطہ کرتے ہیں۔ وہ اس کے گھر کے حالات، اس کے مسائل اور اس کے ماضی کی باتیں سیکنڈوں میں اغوری کے کان میں پہنچا دیتے ہیں۔ عام انسان سمجھتا ہے کہ اغوری پہنچا ہوا بزرگ یا بڑا گیانی ہے، حالانکہ خالصتاً یہ سفلی ڈیٹا ٹرانسفر ہے۔ اغوری جس پریت کو اپنا غلام سمجھتا ہے وہ دراصل اسے کفر اور شرک کے دلدل میں مزید گہرا دھکیل رہا ہوتا ہے۔ جیسا کہ ہم نے قسط نمبر 3 میں یہ بتایا کہ یہ 5 مکار ہوتے ہیں۔ یہ سنسکرت کے 5 میم یا 5 ایم سے شروع ہونے والے 5 لفظ ہوتے ہیں، اور ان میں شراب، نشاور اشیاء کا استعمال، انسانی خون کا استعمال، مچھلی کا، اور یہ لاشوں کے درمیان سیکس کا ایک انتہائی گندا کھیل کھیلتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ شیاطین ان کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ ہم ان کی وضاحت نہیں بتا سکتے، لیکن آپ خود سوچیں کہ لاشوں کے درمیان یہ شیطانی کھیل کھیلنے والے کے ساتھ شیطان کا کیا رویہ ہوتا ہوگا۔ لیکن یاد رکھیں، پریت ودیا یا جنات کو، ہمزاد کو قابو کرنے کا جو انجام ہے وہ دیوانگی ہے۔ یہ مخلوقات وفادار نہیں ہوتی۔ جس دن اغوری ان کی غلیظ خوراک، قربانی یا نجاست فراہم کرنے میں ناکام ہوتا ہے، یہی پریت اور پشاچ اس کے اپنے گھر، اس کی عقل اور اس کے وجود کو نوچنا شروع کر دیتے ہیں۔ اغوری جسے طاقت سمجھتا ہے وہ دراصل اس کی روح پر ایک ایسا بوجھ ہے جو اسے کبھی چین سے مرنے بھی نہیں دیتا۔ ناظرین، یہ ہے پریت ودیا، وہ اصل حقیقت جو پردوں میں چھپی ہوئی تھی۔ اگلی قسط میں ہم بتائیں گے
ان 8 صدیوں کا ذکر، وہ 8 شیطانی طاقتیں جن کو کوئی بھی اغوری مختلف منازل کے حصول کے بعد حاصل کرتا ہے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ٹاپک دلچسپ لگ رہا ہے تو یہ قسط نمبر 1 سے شروع کریں۔ آج ہم قسط نمبر 4 پیش کر رہے ہیں۔ اگلی قسط میں ہم ان کی 8 صدیوں کا ذکر کریں گے، وہ شیطانی طاقتیں جو حاصل کرنے کے لیے اغوریوں کو کیا کیا غیر انسانی کھیل کھیلنا پڑتے ہیں۔ یہ سب دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے روحانی دنیا آفیشیل۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے، کامنٹ میں اپنا نام لکھیں، کامنٹ کر دیا کریں۔ کامنٹ کرنا ضروری ہے، ویڈیو لائک کریں یا نہ کریں، لیکن کامنٹ لازمی کیا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم اس کی دوسری ایپیسوڈ پیش کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل محمد۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔